میرا نام محمد حسین اتاری ہے، میرا چھوٹا صاحبزادہ محمد فاضل اتاری مدرسۃ المدینہ فیضان مدینہ میں ناظرہ میں پڑھ رہے ہیں۔ مدرسۃ المدینہ میں داخلہ بچے کو دلوانے کا مقصد تجوید کے ساتھ قرآن مجید کا پڑھنا، حفظ کرنا اور اخلاق کی تربیت، جو کہ بہت بنیادی ضرورت ہے آج کل کے ماحول میں۔ کہ آج فی زمانہ اس پرفتن دور میں جو ماحول ہے، سوشل میڈیا، دوسرے معاملات، پہلے ہمارا بھی ذہن دنیاوی اسکولوں میں بچے کو پڑھانے کا تھا، میرا بچہ اے لیول کر لے، او لیول کر لے، سی اے کر لے، لیکن اب تھوڑا سا اس سے ہٹ کر ذہن کہ جب وہ بچہ، ماں باپ جو چاہتے ہیں وہ ڈگری تو حاصل کر لیتا ہے، مگر اتنی اچھی تعلیم دلوانے کے باوجود اگر ماں اور باپ کی وہ قدر نہیں کرتے اور وہ عزت جو ہونی چاہیے جو شریعت کہتی ہے، تو اس تعلیم کا میرے خیال میں کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو سب سے بڑی چیز یہی ہے کہ یہاں مدرسۃ المدینہ میں صرف حافظ ہی بنانا نہیں ہے، بلکہ الحمدللہ اس کی ایک ماشاءاللہ مدنی سوچ، بچپن سے اس کو جو ماحول، نمازوں کی ترغیب اور جو دیگر معاملات ہیں، اس میں اللہ کی مہربانی سے بچہ جب تک حافظ بن چکا ہوتا ہے تو ایک ذہن بن چکا ہوتا ہے، اس کی ایک فاؤنڈیشن جس کو کہتے ہیں مضبوط بنیاد بن چکی ہوتی ہے۔ میری مدنی چینل کے ناظرین کے لیے درخواست ہے کہ آپ بھی اپنے بچوں کو مدرسۃ المدینہ میں داخل کروائیے، انشاءاللہ دونوں جہانوں کی برکتیں حاصل ہوں گی۔ اسی سلسلے میں اتنے بڑے پیمانے پر مدرسۃ المدینہ کا یہ ایک شعبہ اتنا بڑا کام کر رہا ہے اور بالکل فری آف کاسٹ، تو اس سلسلے میں آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آج کل کے بے انتہا اخراجات ہیں۔ اسی سلسلے میں دعوت اسلامی کے زیر اہتمام 8 جنوری کو ٹیلی تھون ہو رہا ہے، فی یونٹ 12,000 روپے کی رقم رکھی گئی ہے۔ میں بھی نیت کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جو مجھ سے میکسیمم ہوا انشاءاللہ میں اس کار خیر میں شرکت کروں گا، اور آپ سب سے بھی مؤدبانہ گزارش ہے